हेलो रीडर्स, कैसा लग रहा है आपको ये नॉवल? कमेंट में ज़रूर बताना है आपने। जी जी भाई, उन्होंने प्लान किया था मामा के साथ। सॉरी, मुझे मामा ने रोका था इसलिए नहीं बताया। वो अभी बात कर रही थी जब वो कॉल कट कर गया और जबड़े भींचे रबाज को देखा, जो अभी भी जब्त से सुर्ख चेहरा लिए अपने आपस में बंधे हाथों को घूर रहा था। मलिक जान के उसके कंधे पर हाथ रखने पर उसने चेहरा उठाकर उसे देखा था। आंखें नमी से भरी थीं और बस शिकवा था उनमें। मलिक जान ने उठकर उसे उठाते अपने सीने से लगाया था। जान, पहली बार उनसे कोई रिक्वेस्ट की थी। अपना मतलब उन्होंने फिर भी नहीं छोड़ा। वो छलकती आंखों में उमड़ते गम को आंखें बंद करके छुपाते बोल रहा था, मैं सब ठीक कर दूंगा, डोंट वरी। वो सब जो उन्होंने ख़राब कर दिया है, भरोसा रखो मुझ पर। वो उसका कंधा थपकते बोला था। जाना सीने पर हाथ बांधे दोनों को देख रही थी। उनको फैज़ से ना निकलते देख बोली, मुझे क्यों रोका है? मैं पहले भी काफ़ी लेट हूँ। दोनों उसकी तरफ मतवज्जे हुए थे। आप ज़ैनब से एक बार बात करवा सकती हैं रबाज़ की। वाह, ये उसका इज़्ज़त देने का अंदाज़, वो भी अपने मतलब पर। वो तो अश अश ही होकर उठी अश अश ही कर उठी जब उसके तासुरात को समझता वो मलिक रबाज़ का कार्ड उठाने टेबल की तरफ बढ़ा था। प्लीज़ एक बार बात करा दें। मलिक रबाज़ ने मिन्नत के से अंदाज में कहा तो उसके बच्चोगाना अंदाज पर वो मुस्कुरा दी। ओके, अगर आप दोनों मेरी किसी काविश से साथ हो जाएंगे तो मुझे खुशी होगी। जबकि उसकी बात पर मलिक रबाज़ की हिम्मत बंधी थी और वो भी सोगवारियत से मुस्कुरा दिया था। जाना मलिक जान से नंबर लेती वापसी के लिए ऑफिस से निकल गई। वो खिड़की के पास खड़ी न जाने किस दुनिया के सफ़र पर उदास खड़ी थी। शाम का धुंधलका छा रहा था जब दरवाज़ा नॉक हुआ। आ जाएं। उसे लगा कोई मुलाज़मा होगी। जब वो नामानूस आवाज़ पर चौंकी और पलटी। कैसी हो? पूछा गया था। मैं ठीक हूँ, तुम बताओ। दादो कैसी हैं? वो भी ठीक, तुम्हारे लिए परेशान हैं। जाना उसे देखती बोली थी। इस घर से जाने तो लगी हूँ, परेशानी भी मेरे साथ चली जाएगी। वो उदासी से बोली थी तो जाना कितनी देर खामोशी से उसे देखती रही। मलिक रबाज से एक बार बात कर लेनी चाहिए तुम्हें। अभी जो वो बोली थी तो ज़ैनब झटके से झुका सर उठाकर हैरत से उसे देखा था। कितने सवाल उभरे थे उसके चेहरे पर, जिसे देखते जाना ने गहरा सांस फिजा के सपुर्द किया था। लंबी कहानी है, तुम्हारा मसला हल हुआ तो बताऊंगी। मेरी बात मानो तो मलिक रबाज से बात कर लो एक बार। हालात से लड़ा जाता है, ऐसे सरेंडर नहीं किया जाता जैसे तुम कर रही हो। शिकवा तो कम से कम बनता है, उससे बास परस करो। ये एक दोस्त का बेहतरीन मशवरा है और मैं बहुत अच्छी दोस्त हूँ, बस मुझ पर यकीन रखना। तुम्हारे इस तरह रहने से तुम्हारे अपनों को तकलीफ़ होती है। मैंने सबको शर्मिंदा करवाया है अपनी वजह से, उस शख्स की वजह से जो मेरी इज्जत तक ना करवा पाया। इतने बड़े बड़े दावे खोखले निकले उसके, अब तो कुछ बचा ही नहीं। नहीं, तुम सब ठीक करो, अजाला करो ना कि यूं आंखें मूंदे बैठ जाओ। अगर ना किया तो सब पहले से ज़्यादा ख़राब कर दोगी। और मैंने देखा है वो शख्स झूठा नहीं है। उसे मौका दो, इससे पहले कि बहुत देर हो जाए। वो उसका हाथ थपथपाती चली गई थी जबकि ज़ैनब अपने हाथ में मौजूद फ़ोन को देख रही थी।
وہ کتنی دیر سن دماغ کے ساتھ فون کو دیکھتی رہی، جب آنے والی بیل پر دھیان بھٹکا اور نمبر دیکھ اس نے گہرا سانس لیتے کال ریسیو کر لی تھی۔ سینی، صرف نام پکارا گیا تھا اور دھڑکنوں کی رفتار ہمیشہ کی طرح بڑھی تھی۔ وہ زینب کے کمرے سے نکلتی دادو کے روم کی طرف جا رہی تھی، جب ایان راستے میں اچانک نمودار ہوا تو جانا نے ہاتھ کھڑے کیے۔ اف، لڑکے کبھی بھی جن کی طرح نمودار ہو جاتے ہو۔ اور وہ یہ سنتے حواس باختہ سا پاس لگے شیشے کی طرف لپکا تھا۔ ہیں، کیا واقعی میں جن لگتا ہوں؟ وہ اپنی شکل جیسے ہر اینگل سے دیکھ رہا تھا۔ جانا کو ہنسی آئی۔ میں نے صرف اچانک نمودار ہونے والی کوالٹی کی وجہ سے کہا ہے، شکل کی وجہ سے نہیں۔ ڈونٹ وری، وہ کہتے دادو کے روم کی طرف بڑھ گئی اور وہ بھی پیچھے لپکا تھا۔ او اچھا، پھر ٹھیک ہے۔ یہ بتائیں، دوبارہ آپ اپنے گھر کب جائیں گی؟ کیوں، خیریت پوچھ رہے ہو؟ وہ دروازہ کھولتے اندر داخل ہوئی تھی۔ میں بھی چلوں گا، وہ بھی اس کے بعد بالوں میں ہاتھ پھیرتے اندر داخل ہوا تھا۔ نہیں، کوئی ضرورت نہیں، مجھے پہلے بھی نہیں لے کر جانا چاہیے تھا۔ اور بھلا تمہارا وہاں کیا کام؟ وہ دادو کی بیڈ کی ڈرار سے دوائیاں نکالتی بول رہی تھی۔ دادو دیکھیں، آپی کتنا ظلم ہے، کیا ہے جو مجھے بھی ساتھ لے جائیں گی؟ اپنے گھر، وہ دادو کی گود میں سر رکھتے بولا تھا، جبکہ دادو نے مسکراتے اس کے بالوں میں انگلیاں چلانا شروع کر دی تھیں۔ وہ اس کا سوال نظر انداز کر گیا تھا۔ مگر تم جا کر کرو گے کیا وہاں؟ سوال ابھی بھی وہی تھا۔ ارے وہاں بھی میری ایک عدد دادی بن گئی ہیں، ان سے ملوں گا نا، فون پر بات کر لینا کافی ہے۔ انداز دو ٹوک تھا۔ دادو منہ بنا تھا۔ ارے جانا، لے جانا نا، بچے کا دل کر رہا ہے۔ دادو نے سفارش کی تو ایان کے دانت نکلے تھے خوشی سے۔ اوکے، دیکھوں گی۔ جانا نے نیم رضامندی دے کر جان چھڑائی، پر آگے بھی ایان شاہ تھا، جسے وہ جانتی نہ تھی۔ دادو، کیا لڑکے لڑکیوں کو گفٹ نہیں دے سکتے؟ وہ اگلے محاذ پر اترا تھا۔ جانا دادو کو دوائی دیتی ان کی بیڈ کی دوسری طرف بیٹھ چکی تھی۔ میری جان، نیت پر ڈیپینڈ کرتا ہے، کس نیت سے دے رہے ہیں۔ تم کیوں پوچھ رہے ہو؟ تمہیں دینا ہے کیا کسی کو گفٹ؟ دادو کے سوال پر جانا نے بھی اسے دلچسپی سے دیکھا تھا۔ ہاں، اینی کو، بٹ جانا آپی نے اسے منع کیا ہے۔ اب میں دادی کے لیے گفٹ لوں گا اور اس بیچاری چھوٹی لڑکی کو نہ دوں تو اسے تو برا لگے گا نا، اور آپ تو جانتی ہیں مجھے گفٹ دینا کتنا اچھا لگتا ہے۔ اس کی ان معصوم باتوں پر جانا نے تیوری چڑھائی تھی۔ وہ اس وقت اسے بڑا ہی کوئی گھننا میسنا لگا تھا۔ تم دادی کو گفٹ دے دینا، اینی کو برا نہیں لگے گا، میں اس کے لیے گفٹ لے لوں گی۔ اور یہاں جانا نے اس کی چالاکیوں پر پوری بالٹی بھر کے ٹھنڈے پانی کی ڈالی تھی کہ اس کا منہ ہی بند ہو گیا۔ اس نے خاموشی سے، جبکہ جانا نے آئی بروز چکاتے اسے دیکھا تھا، اور دادو کو ایان کی شکل مزہ دے گئی، جبکہ ترس بھی بہت آیا۔ ارے جانا اچھی نیت سے گفٹ دے گا میرا بچہ، بلکہ میری طرف سے دے گا، تم پرایا نہ کرو اسے۔ آخر دادو نے اپنے
ثبوت کی شکل پر 12 بجتے دیکھ اس کی سفارش کر ہی دی تو ایان نے خوشی سے ان کے ہاتھ چوم لیے اور جانا کی طرف دیکھا، گویا مزید اجازت کا منتظر تھا۔ دادوں کی طرف سے دے سکتے ہو۔ اوکے، تھینک یو۔ وہ اچھل کر بیڈ سے اترتے باہر کو بھاگا، گویا بس اسی انتظار میں تھا۔ اور جانا سنجیدگی سے اب دروازے کو دیکھ رہی تھی۔ میرے بچے، فکر نہ کرو، بچہ ہے وہ، اسے بس شوق ہے اس سب کا، یہاں تو گھر کے ملازم کے بچوں تک کو وہ گفٹ دیتا ہے، تم سے تو پھر خاص انسیت ہے ہماری، زیادہ نہ سوچو، وہ محبت سے کہہ رہی تھی اور وہ بس مسکرا دی۔ ادھر وہ ایکسائٹڈ سا مریم کی طرف آیا تھا۔ مریم یار، لڑکیوں کو دینے کے لیے کوئی اچھا سا گفٹ بتا دو۔ اور مریم جو بالوں کو برش کر رہی تھی، منہ کھولے اسے دیکھا تھا۔ تم کب سے پوچھ کر گفٹ دینے لگے؟ جیسے پہلے کچھ بھی اناب شناب خرید کر دے دیتے تھے، اب بھی دے دو۔ اور ایک منٹ، یہ کون لڑکی ہے جس کے لیے تم گفٹ کا پوچھتے پھر رہے ہو ہیں؟ وہ پوری گھوم کر کمر پر ہاتھ رکھے پوچھ رہی تھی۔ ایک تو تمہاری اپنی چوائس اتنی خراب ہے، میں بھی کس سے پوچھنے آ گیا۔ وہ ہاتھ جلاتا باہر نکلا۔ میں بھائی کو بتاؤں گی تمہاری حرکتیں، اس نے پیچھے سے ہانک لگائی تھی۔ وہ اپنے عالی شان آفس میں بیٹھے تھے جب شیشے کا دروازہ کھلا اور وہ لمبے لمبے ڈنگ بھرتا ان کے سامنے میز پر دونوں ہاتھ ٹکائے آ کھڑا ہوا۔ انہوں نے کاغذات سے نظر اٹھا کر اس کا سرخ چہرہ ملاحظہ کیا تھا۔ تم کبھی تمیز سے بھی تو آ سکتے ہو، میرے بعد یہ تمہارا ہی آفس ہوگا تو ذرا مزاج میں بھی ٹھہراؤ لاؤ۔ وہ سنجیدگی سے اسے دیکھتے بول رہے تھے۔ جو جبڑے بھینچے بس ان کی شکل ہی دیکھ رہا تھا، ان کی بات تو سنی تک نہ تھی۔ جب میں کہہ چکا تھا کہ رباز جہاں چاہتا ہے وہیں اس کی شادی ہوگی، تو پھر اپنی سیاست کیوں گھسائی اس کے معاملے میں؟ کیوں اسے اس کے بھروسے کے بدلے دھوکہ دیا؟ اپنی فطرت کبھی تو بھول جایا کریں۔ اس کے اتنے سخت الفاظ پر ان کی آنکھیں لہو رنگ ہوئی تھیں۔ تمیز کے دائرے میں رہ کر بات کرو جان، باپ ہوں میں تمہارا۔ وہ غصے سے اپنی جگہ سے اٹھتے دھاڑے تھے۔ اس بات کا تو افسوس ہے کہ آپ میرے باپ ہیں، میں لحاظ میں چپ ہوں، آپ کو کچھ کہہ بھی نہیں سکتا۔ آپ کی گئی ظلم اور زیادتیوں پر بچپن میں مجبور تھا، اب نہیں ہوں۔ اب میں کسی کو بھی آپ کے مفاد کے لیے استعمال نہیں ہونے دوں گا، نہ تانیہ کو، نہ رباس کو، نہ خود کو، سمجھے آپ؟ اچھا، کیا کرو گے تم؟ البتہ میں تو تمہیں آگ کر سکتا ہوں، باپ ہوں آخر تمہارا۔ تم مجھ سے نہیں جیت سکتے، نہ مجھے روک سکتے ہو کبھی۔ وہ استہزائیہ انداز میں بولے تھے۔ بھول ہے آپ کی، آپ کا ہی بیٹا ہوں، لحاظ مجھے بھی نہیں پھر کسی رشتے کا جو سب آپ نے خراب کیا ہے۔ ٹھیک بھی اب آپ ہی کریں گے، وہ بھی اچھے سے۔ وہ دونوں ہاتھ پینٹ کی جیبوں میں ڈالے انہیں چپتی نظروں سے دیکھتے سنجیدگی سے بول رہا تھا۔ اور تم کیسے کرواؤ گے یہ ناممکن کام، مجھے بھی تو پتہ چلے۔ انداز چیلنجنگ تھا اور وہ ان کے انداز پہ پر اصرار سا مسکرا دیا۔
इस बार का इलेक्शन मैं लड़ने वाला हूँ, वो बोला था और उनका चेहरा धुआं धुआं हुआ था। तुम्हें तो कोई दिलचस्पी नहीं थी ना? तो अब इसका मतलब? वो लहजे को नॉर्मल करते हुए बोले। वो क्या है कि लोग आपकी शक्ल से उकता चुके हैं। इतने सुस्त और बेफ़ायदा मिनिस्टर नहीं चाहिए उन्हें। तो आपकी पार्टी ने ही मुझसे बात की, जिसका जवाब मैं अब जाकर दूंगा उन्हें। तो अब आपको भी रिटायरमेंट की ज़रूरत है। मैं तुम्हें अपने साथ रखना चाहता था, बजाय इसके कि तुम मेरी ही जगह संभाल लो। वो मुट्ठियाँ भींचकर शिद्दत सबसे बोले थे। वही तो मैं कह रहा हूँ बाबा जान, मगर आपकी ही पार्टी आपसे उकता चुकी है और मेरे कामों से वो लोग काफ़ी मुतमईन हैं। आप तो खुश हों बल्कि कि आपका बेटा आपकी नशिस्त संभालने लगा है। वो इस्तहज़ाया उनकी आंखों में देखता बोल रहा था, जैसे बहुत कुछ बावर कराना हो। मेरी ढील का नाजायज़ फ़ायदा ना उठाओ जान। क्या मैं नहीं समझता ये सब जो तुम करते फिर रहे हो? क्यों मेरे मामलात में पड़ते हो? वो लोग जो मेरी मुखालफत करते हैं उनको सज़ा देने के बहाने जो तुम मुझसे बचा कर ले जाते हो, मैं सब समझता हूँ। अगर चुप हूँ तो उसे मेरी गफलत ना समझो। वो शदीद तैश में थे, आंखों में गुस्सा लिए उसे घूर रहे थे। आज काफ़ी अरसे के बाद उनकी फिर से बहस हो रही थी। मुझे सब पता है। बेहतर है आप अभी भी वैसे रहें, मामलात को मेरे तरीके से हल करने दें, वरना मैं आपके लिए ये मामलात बाकी ही नहीं छोड़ूंगा। चले जाइएगा फिर गुनाह बख्शवाने के लिए हर जुमरा पर, क्योंकि यहाँ आपका कोई काम बाकी ही नहीं रहेगा फिर। वो आराम से कहता उन्हें सुलगा गया था। चाहते क्या हो? आखिर वो खुद बोल दिए थे जो वो कहलवाना चाहता था और कामयाब हुआ था। रबास की शादी के लिए इज्जत से उस लड़की के घर वालों को मनाएं। मज़ीद कोई बदमज़गी मैं बर्दाश्त नहीं करूँगा। अंदाज दो टोक था। तुम क्यों अपनी बहन के दुश्मन बन गए हो? आधी जायदाद रबास के नाम है, बजाय उसे घर की बच्ची के लिए मनाओ उसे और शय दे रहे हो। वो उसको समझने से कासिर थे। ज़बरदस्ती के रिश्ते जोड़ना बंद करें। ये कोई बिजनेस डील नहीं है उनकी, ज़िंदगी भर का सवाल है। तानिया का जो नसीब होगा उसे मिल जाएगा। चाचू ने मुझे रबास की ज़िम्मेदारी दी थी। वो मेरा भाई है और मुझे बस उसकी खुशी अजीज़ है। लिहाजा इन बातों का कोई फ़ायदा नहीं। दिन बता दूंगा जब जाना होगा, तैयारी रखिएगा। वो उन्हें बावर कराता वहाँ से चला गया था, जबकि उसके पीछे टेबल पर रखे शोपीस को उन्होंने उठाकर फर्श पर दे मारा था। मलिक जान, तुम अपने बाप को नहीं हरा सकते। ये बहुत जल्द मैं तुम पर वाज़े कर दूँगा। वो हनूस दरवाजे को देखते दांत पीस कर बोले थे। डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब आवर चैनल एंड अच्छे अच्छे कमेंट्स किया करें, वीडियो को लाइक किया करें, चैनल को शेयर किया करें, ताकि आपके दोस्त, आपके कज़न्स, आपके बहन भाई जो नावल लवर्स हैं वो हमारे मज़े मज़े के नावल्स रीड कर सकें। भाई प्लीज़ कुछ खिला दें, मुझ में और हिम्मत नहीं है। ओके बच्चे, चलो कैफ़े की तरफ चलते हैं। आयान बाकी चीज़ें बाद में ले लेना। दिलावर शाह ने आयान का बाजू पकड़ा था, जो अब किसी और लेडीज़ बुटीक में घुस रहा था। भाई आप चले, मैं आ जाऊँगा। वो सर उठाकर बुटीक के अंदर देखते मसरूफ़ अंदाज में बोला था।
یہ آج تم لڑکیوں کی شاپنگ کچھ زیادہ ہی نہیں کر رہے، خیر تو ہے؟ دلاور شاہ اسے حیرت سے دیکھتے پوچھ رہا تھا، جس پر ایان نے بھی بغیر تاثر چہرے کو موڑ کر بھائی کو دیکھا تھا، پھر سر میں ہاتھ پھیر کر مسکرا دیا تھا۔ ہاں بھائی، یہ صبح مجھ سے بھی پوچھ رہا تھا کہ لڑکیوں کے لیے کوئی اچھا سا گفٹ بتاؤ، کسے دینا ہے، یہ تو پوچھیں اس سے۔ مریم کی بات پر دلاور شاہ مزید حیران ہوا تھا۔ ایان کو دیکھنے لگا تھا جو منہ بنا کر اب مریم کو گھور رہا تھا۔ ایان، کس کے لیے لے رہے ہو؟ دلاور شاہ نے اسے دیکھتے پوچھا تھا۔ بھائی، جانا آپی کی چھوٹی بہن ہے اینی، اس کے لیے لے رہا ہوں، وہ صاف بولا تھا۔ کیوں؟ دلاور نے ہنوز اسے دیکھتے جاننا چاہا تھا۔ بس دل کر رہا تھا، وہ گفٹ بہت خوش ہو کر ریسیو کرتی ہے تو مجھے بھی اسے گفٹ کرنا ہے۔ کیسی بے منطق بات تھی۔ جانا کو برا لگا تو وہ آئی برو اچکاتے بولا تھا۔ نہیں، میں دادوں کی طرف سے دوں گا، پھر انہیں کوئی مسئلہ نہیں ہوگا۔ اور دلاور شاہ بھائی کو دیکھ رہا تھا جو معصوم تھا یا بننے کی کوشش کر رہا تھا۔ مگر تم بھی جانتے ہو ایسے گفٹ دینا مناسب نہیں لگتا، تو پھر تم کیوں دو گے اسے گفٹ؟ کیونکہ مجھے دینا ہے بس، اور مجھے کچھ نہیں پتا، وہ ضد سے کہتا۔ دروازہ دھکیلتا اندر داخل ہو گیا تو دلاور شاہ کو اس کا انداز سمجھ